औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं खीरी.com। खीरी.com ने एक इंतहाई दिलचस्प और मालूमाती सीरीज़ शुरू की है जो कि जिनों की दुनिया के बारे में है। नाज़रीन, इस सीरीज़ का पहला एपिसोड आप देख चुके हैं। ख़ास बात हम आपको ये बताना चाहेंगे कि हमने सुने सुनाए किस्से कहानियों पर मुश्तमिल ये सीरीज़ नहीं तैयार की है, बल्कि जो कुछ भी हम कौमे जिन के हवाले से आप तक जानकारी पहुंचा रहे हैं या पहुंचाएंगे, वो जानकारी बहुत ही मुस्तनद किताबों से हासिल की गई है। नाज़रीन, बुखारी शरीफ में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है जिसमें जिन्नात का हुजूर पुरनूर मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में आना, इस्लाम लाना और मसाइल दरियाफ्त करना तफसीलन दर्ज है। बल्कि सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऐलाने नबुव्वत से कब्ल एक अरब का शख्स था, जलीह नाम था। उस जलीह नाम के शख्स ने बहुत ही डरावनी, खौफनाक, हैबतनाक एक आवाज़ सुनी और वो आवाज़ एक जिन की थी। रेगिस्तान में वो आवाज़ गूंज रही थी। उस जिन ने कहा कि ऐ जलीह, तू अब बुत परस्ती छोड़ दे और उस नूरानी हस्ती की तलाश में रहे। इस रिवायत से ये मालूम हुआ कि जिन्नात मुसलमान भी हैं और कमालात के कायल भी हैं। नाजरीन, जिन्नात के मरातिब भी हैं। अगर सिर्फ जिन का जिक्र हो, यानी कहीं पर सिर्फ जिन का जिक्र हो, तो उससे मुराद जिन होंगे। और अगर वो मुराद हो जो लोगों के साथ घरों में रहते हैं, तो उन्हें आमिर कहा जाएगा। यानी इस बात से मालूम हुआ कि जिन लोगों के साथ घरों में भी रहते हैं, सभी घरों में नहीं, जहां वो चाहते हैं वहां रहते हैं। तो जो लोगों के साथ घरों में रहते हैं उन्हें आमिर कहा जाएगा। अगर बच्चों से शरारत करने वाले हों तो उन्हें अरवाह कहा जाएगा। कुछ ऐसे जिन होते हैं जो बच्चों से शरारत करते हैं, और जब जिन बच्चों से शरारत करते हैं तो अक्सर बच्चे रोते हैं, चीखते हैं। ऐसा मालूम होता है कि उन्हें कोई जिस्मानी तकलीफ हो रही हो, हालांकि ऐसा नहीं होता है, वो जिनों की शरारत होती है। तो जो बच्चों से शरारत करते हैं उन्हें अरवाह कहा जाता है। यही जिन जब खबासत करें, कोई खबीसाना काम करें, कोई खबीसाना हरकत करें और लोगों को तकलीफ पहुंचाएं, तकलीफ पहुंचाने के लिए आमादा हों, उन्हें तकलीफ पहुंचाएं, तो उन्हें शैतान कहा जाता है। अगर इससे ज्यादा शरारत करें तो उन्हें इफरियत कहा जाता है। इफरियत। अहले इस्लाम के तमाम फिरके जिन्नात के वजूद के कायल हैं। जिन्नात के वजूद पर किसी किस्म का शको शुबा नहीं है। उन्हें हर खासो आम जानता है। कौन ऐसा शख्स है जो जिन्नात के बारे में नहीं जानता है या जिन्नात का नाम नहीं सुना है? उनकी जिंदगी के हवाले से, उनकी हरकतों के हवाले से किस्से कहानियां मशहूर हैं, सभी जानते हैं। और जिन्नात के वजूद की शाहिद कुरान है। कुरान में खुद ही कई जगह पर जिन्नात का जिक्र हुआ है। हाँ, एक कलील तादाद में फलासफा के जाहिल गिरोह ने जिन्नात से इनकार किया है। यानी कुछ ऐसे फलासफर हैं, इल्म फ़लसफ़ा पढ़ने वाले, उनकी भी तादाद बहुत कम है जिन्होंने जिन्नात से इनकार किया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस ने फरमाया कि जिन इंसान से 2000 साल कब्ल पैदा हुए। नाज़रीन, हम यहाँ पर आपको यह भी बता दें कि बाज़ रिवायात में 2000 साल से भी ज़्यादा
کا عرصہ بتایا گیا ہے، لیکن کم از کم 2000 سال پہلے جن انسانوں سے پہلے پیدا ہوئے، ان کی تخلیق ہوئی۔ قرآن فرماتا ہے کہ جن کو بے دھوئیں کی آگ سے پیدا کیا گیا ہے، یعنی وہ آگ جس میں دھواں نہیں ہوتا ہے، اس آگ سے جنوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، ان کی تخلیق فرمائی۔ جیسے انسان کی، آدمی کی جو تخلیق ہوئی ہے وہ مٹی سے ہوئی ہے، ایسے ہی جنوں کی جو تخلیق ہوئی ہے وہ بے دھوئیں کی آگ سے ہوئی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جن زمین کے ساکن ہیں اور ملائکہ آسمان کے ساکن ہیں، یعنی جن زمین کے رہنے والے ہیں اور ملائکہ آسمان کے رہنے والے ہیں۔ یعنی ایک طرح سے کہہ لیجئے کہ جیسے انسان زمین کا رہنے والا ہے لیکن وہ خلا میں بھی جاتا ہے، لیکن جو ان کی مستقل سکونت ہوتی ہے، جو ان کا مستقل قیام ہوتا ہے، وہ زمین کا ہوتا ہے۔ ملائکہ زمین پر بھی تشریف لائے ہیں، آتے رہتے ہیں، لیکن ان کی جو سکونت ہے وہ آسمان ہے۔ تو ایسے ہی جنات کی جو سکونت ہے وہ زمین ہے، زمین کے ہی ساکن ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ابو الجنان سموم کو پیدا فرمایا۔ ابو الجنان کے مطلب ہے جنوں کا باپ۔ جیسے انسانوں کے، آدمیوں کے باپ کون ہیں؟ حضرت سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام، اسی لیے انہیں ابو البشر کہا جاتا ہے، یعنی بشر کے باپ۔ ایسے ہی جنوں کا جو باپ ہے، یعنی پہلا جن، اسے سموم کہا جاتا ہے، سموم۔ تو اللہ تعالیٰ نے ابو الجنان سموم کو پیدا فرمایا۔ یہ وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے آگ کی لو سے پیدا فرمایا۔ اس کی تخلیق کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسے فرمایا جو چاہے مانگ لے۔ ابو الجن نے عرض کیا کہ پروردگار، میری آرزو ہے کہ ہم ہر ایک کو دیکھیں لیکن ہمیں کوئی نہ دیکھے۔ جب ہم مریں تو ہم تحت الثری میں چھپ جائیں۔ تحت الثری زمین کے سب سے آخری جو زمین کا طبقہ ہے۔ اس نے یہ بھی اپنی ایک دعا کی یا اس آرزو کی کہ ہمارے میں کسی پر موت نہ آئے، اور جب ہم بوڑھے ہو جائیں تو اثر نو، جوانی مل جایا کرے۔ اللہ تعالیٰ نے جنات کو پیدا کر کے انہیں زمین کو آباد کرنے کا حکم فرمایا، ان کی تخلیق فرمائی، اور پھر اللہ نے فرمایا کہ جاؤ زمین کو آباد کرو۔ وہ اللہ کی عبادت کرتے رہے، انہیں بہت طویل عرصہ گزر گیا، پھر وہ اللہ کی نافرمانی کرنے لگے اور خون ریزی شروع کر دی۔ ان کا ایک بادشاہ تھا جس کا نام یوسف تھا، تو جنہوں نے اپنے بادشاہ یوسف اس کو بھی قتل کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی اصلاح کے لیے ملائکہ کا لشکر دوسرے آسمان سے بھیجا، انہی میں ابلیس بھی تھا۔ یہ لشکر 4000 افراد پر مشتمل تھا۔ انہوں نے جنات کو زمین سے نکال کر جزیرے میں دھکیل دیا، کیونکہ خوریزی کر رہے تھے زمین پر، ایک دوسرے کا قتل کر رہے تھے، مار رہے تھے، اپنے بادشاہ تک کو مار دیا تھا۔ تو فرشتوں کا دوسرے آسمان سے فرشتوں کا لشکر آیا، ساتھ میں ابلیس بھی تھا، اور پھر جو یہ خوریزی کر رہے تھے ان کو جزیرے میں پھینک دیا۔ ابلیس اور اس کے رفقا زمین پر رہ گئے اور انہیں زمین کی عبادت راس آ گئی، اور انہوں نے بھی زمین کی سکونت کو پسند کیا، کیونکہ ابلیس ابھی تک لعنت کا طوق نہیں پڑا تھا، اور وہ تو جب حضرت سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی تخلیق ہوئی، اللہ نے سجدے کا حکم دیا، اس نے سجدہ نہیں کیا تو یہ مردود ہوا۔ تو ناظرین، یہ سیریز جاری ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو جنوں کے بارے میں بہت دلچسپ معلومات آپ تک پہنچاتے رہیں گے، دلچسپ حقائق
دلچسپ سچے واقعات ہم آپ کو بتاتے رہیں گے، سناتے رہیں گے، آپ تک پہنچاتے رہیں گے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ kheeri.com کو سبسکرائب ضرور کر لیں، خود بھی سبسکرائب کر لیں، اور آپ کے جو احباب ہیں، آپ کے گھر کے لوگ ہیں جن کے پاس بھی موبائل ہے، ان سے بھی گزارش کریں کہ kheeri.com کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو آج کا یہ ایپیسوڈ کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کریں اور دیکھتے رہیں kheeri.com۔